हेलो दोस्तों, मैं हूँ एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस। इंसान ने प्यार की बहुत इनकम्प्लीट तारीफ़ गढ़ी है। प्यार पर हम लेबल लगाने की कोशिश करते हैं, जैसे माँ का प्यार, बाप का प्यार, रोमांटिक प्यार, हस्बैंड वाइफ का प्यार, खुदा से प्यार, इंसानियत से प्यार, जानवरों से प्यार। मगर प्यार और मोहब्बत के साथ लगे ये सभी लेबल मोहब्बत को कम्प्लीटली एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इन लेबल के अलावा बाकी किस्मों की मोहब्बत को हम ऐसी मोहब्बत समझ लेते हैं जिसकी इजाज़त नहीं। बाइबल और कुरान में कौम लूत की तबाही की दास्तान सुनाई जाती है, जिसकी वजह से हम मोहब्बत की एक किस्म को गलत कहकर वाजिबुल कत्ल और गंदा काम कह देते हैं। पहली बात तो ये कि कौम लूत की कहानी किसी पुरानी और घटिया फिल्म का स्क्रिप्ट लगती है। इस कहानी के मुताबिक लूत के पास दो फरिश्ते खूबसूरत लड़कों की शक्ल में आए और शहर के लोगों ने लूत के घर का घेराव कर लिया। वो इन दो लड़कों की मांग करने लगे ताकि वो इनके साथ ज़िना कर सकें। लूत ने लड़के देने से इनकार कर दिया और लोगों से कहा कि तुम मेरी कुंवारी बेटियों को ले जाओ और उनसे ज़िना कर लो, इन लड़कों को कुछ ना कहो। इस ऑफ़र से अंदाज़ा लगा लें कि लूत की ज़हनी और अखलाकी हालत कितनी घटिया थी। आखिरकार लूत, उसकी बीवी और बेटियों को शहर छोड़ने और पीछे मुड़ के ना देखने का हुक्म हुआ। वो शहर से निकल गए और शहर से निकलने के बाद आग की बारिश हुई और सारा शहर और लूत की कौम तबाह हो गई। लूत की बीवी ने पीछे मुड़कर देखा और वो पत्थर की बन गई। लूत और उसकी बेटियां एक पहाड़ पर चढ़ गए, जहां लूत ने अपनी ही बेटियों के साथ सेक्स किया और अपने बाप की औलाद की माएँ बन गईं। यहाँ कुछ सवाल ज़हन में आते हैं। क्या लूत की कौम के सब लोग लूत के घर का घेराव करने आए थे? उस शहर की, उस सिटी की आबादी चंद सौ थी या चंद हज़ार थी? क्योंकि आग तो सब पर बरसी थी और शहर भी सारे का सारा तबाह हो गया था। अगर सारा शहर नहीं आया था तो सारा शहर तबाह क्यों हुआ? खुदा ने कौम लूत को लेस्बियन और गे होने की वजह से तबाह किया, लेकिन लूत की औलाद जो बाप और बेटी के ज़िना की पैदावार थी, उसे कुछ नहीं कहा। अगर टूरा यानी तौरात को पढ़ें तो अल्लाह ने बनी इसराइल को लूत की नस्ल के इलाकों पर कब्ज़ा करने से रोक दिया था। ये कहानी होमोसेक्सुअल्स से मुतल्लिक मज़हबों में लिखी गई कहानियों में से सबसे घिनौनी और घटिया कहानी है। इन किस्सों और कहानियों का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। हम मोहब्बत की बात कर रहे थे तो उसी पर वापस आते हैं। अगर आप इस कहानी को हकीकत भी मानते हैं तो एक सादा सा सवाल है कि कौम लूत वाले फ़रिश्तों से ज़बरदस्ती ज़िना करना चाहते थे। इस ज़बरदस्ती को गलत कहा जा सकता है, मगर सवाल ये है कि अगर दो मर्द या दो लड़कियां सच्चे दिल से एक दूसरे को चाहते हैं और एक दूसरे के साथ तन मन धन एक करना चाहते हैं, तो क्या ये भी गलत होगा? बहुत से लोगों के ख़्याल में किसी मर्द का दूसरे मर्द के लिए और किसी लड़की का दूसरी लड़की के लिए रोमांटिक फीलिंग्स रखना बहुत बड़ा गुनाह है। ऐसे लोगों को लगता है कि मोहब्बत के लफ्ज़ को उनकी सोसाइटी और उनके मज़हब का सर्टिफिकेट चाहिए। उनको लगता है कि मोहब्बत की वो सारी फीलिंग्स जो सर्टिफाइड मोहब्बत की कैटेगरी में नहीं आती, ऐसी फीलिंग्स या ऐसी मोहब्बत की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। मोहब्बत आखिर की क्यों जाती है? शादी करने का मकसद बच्चे पैदा करना तो हो सकता है, मगर मोहब्बत का मकसद बच्चे पैदा करना नहीं होता। एक मिसाल देता हूँ। एक मर्द एक औरत से मोहब्बत करता है और वो औरत बच्चे पैदा नहीं कर सकती, मगर वो मर्द दूसरी शादी नहीं करता और ना ही उस औरत का साथ छोड़ता है। तो दूसरी औरतें
اس عورت کی قسمت پر باتیں کرتی ہیں کہ دیکھو یہ کتنی لکی ہے کہ ساری زندگی اولاد نہیں ہوئی مگر اس کے بندے نے دوسری شادی نہیں کی. ایسی محبت کو قابل احترام اور قابل عزت سمجھا جاتا ہے. مگر ہومو سیکسولز لوگ جن کو قدرت نے صرف وہی محبت کرنے کی اجازت دی ہے جس میں وہ ایک دوسرے کے بچے پیدا نہیں کر سکتے، ان کی محبت قابل احترام اور قابل عزت کیوں نہیں؟ ان کی محبت قبول کیوں نہیں کی جاتی؟ ایسے ہومو سیکسولز لوگ اپنے ساتھی سے صرف اور صرف محبت چاہتے ہیں، وہ اپنے ساتھی سے اولاد نہیں چاہتے. مگر سوال پھر وہی ہے، محبت ایکچولی ہے کیا؟ محبت ادھوری ہو کر بھی محبت ہوتی ہے. محبت ون سائیڈڈ ہو کر بھی محبت ہوتی ہے. محبت دنیا اور مذہب کے رولز اینڈ ریگولیشنز کی محتاج نہیں ہوتی. یہ کسی کے لیے کسی بھی وقت پیدا ہو جاتی ہے. محبت انسان کو سپنے دیکھنا سکھاتی ہے. محبت انسان کو خوشی کی راہ دیکھنا سکھاتی ہے. محبت کا مطلب انسان کے کسی بھی نریشن سے زیادہ ڈیپ ہوتا ہے. محبت تو جانور بھی کرتے ہیں. انسان اپنے پالتو جانوروں سے محبت کرتا ہے، جانور بدلے میں انسان سے محبت کرتے ہیں. پھر ہم کیسے محبت کو ایکسیپٹیبل اور ان ایکسیپٹیبل اور ظالمانہ رولز اینڈ ریگولیشنز تک لمیٹڈ کر سکتے ہیں؟ کیا جانور انسان کے بنائے رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کر کے محبت کرتے ہیں؟ کیا انسان نے جانوروں کے دماغ میں محبت ڈالی ہے؟ نہیں نا. محبت تو قدرت یعنی نیچر میں موجود ہے. اکیلے پن یا لونلی نیس کی کاٹ پوری یونیورس میں، پوری کائنات میں محبت کے علاوہ کوئی چیز نہیں کر سکتی. ہر انسان ڈیفرنٹ ہے. ہر انسان ڈیفرنٹ طریقے سے سوچتا ہے. ہر انسان کی فیلنگز ڈیفرنٹ ہیں. کچھ انسان ہم سے اتنے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں کہ ان کی محبت کرنے کا طریقہ کار بلکہ ان کا فزیکل سٹرکچر تک ہم سے ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ایسے میں وہ لوگ اکیلے ہیں، وہ لوگ تنہا ہیں. انہیں بھی اپنے جیسے کسی انسان کی تلاش ہوتی ہے. اور ایسے میں جب وہ تنہائی کی کاٹ ڈھونڈ لیتا ہے تو وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اور محبوب یا بیلوڈ وہی ہے جو انسان کو ایک سے دو اور دو سے ایک ہونے کا احساس دلائے. ایسے بھی ضروری نہیں کہ جس کو آپ اپنے وجود کا حصہ سمجھیں وہ بھی ایسا ہی سمجھے، مگر وہ شخص آپ کے لیے اتنا پیارا اور اتنا امپورٹنٹ ہو جاتا ہے کہ آپ اس کے لیے جان دے سکتے ہیں. اسی طرح ہومو سیکسولز جو ہم سے الگ فیلنگز اور سوچ رکھتے ہیں، ان کی محبت ہماری محبت سے الگ تو ہو سکتی ہے، لیکن ان کا جذبہ محبت اتنا ہی سچا ہے، اتنا ہی قربان ہونے پر راضی ہے جتنا ہمارا جذبہ محبت. پھر ان کی محبت ان ایکسیپٹیبل کیوں ہے؟ ہم انسان قدرت کی پیدا کی ہوئی تمام مخلوقوں میں سے سب سے زیادہ نیرو مائنڈڈ اور سب سے زیادہ سخت طبیعت کی مخلوق ہیں. ہم جہالت اور علم کی گنگا میں خود کو ایسے پھنسا لیتے ہیں جس سے ہم کبھی نہیں نکل سکتے. ہم ایسے موڑ پہ رک جاتے ہیں جہاں سے ہم آگے نہیں جانا چاہتے. ہمارے خوف ہمیں دور سے نظر آتی ریمبو کو دیکھنے کی اجازت نہیں دیتے. ہم سمجھتے ہیں جو ہمارے جیسا نہیں وہ ہمارا دشمن ہے. ہم ہمارے بچوں کو زبردستی اپنی مرضی کے مطابق بنانے کی کوشش میں انہیں توڑ دیتے ہیں. ہم آزاد پنچھیوں کو پنجروں میں قید کر کے انہیں سسکتی اور تڑپتی ہوئی زندگی دیکھ کر انہیں خوش دیکھنا چاہتے ہیں. ہم منافق ہیں، ہم ہپوکرٹ ہیں، کیونکہ ہم سوچتے ہیں کہ دوسروں کی خواہشات ہماری خواہشات کی غلام ہوں. ہم کہیں نہ کہیں سچائی سے آنکھیں چرا رہے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ دوسرا شخص کیا چاہتا ہے، مگر اپنی سوسائٹی، اپنے خوف اور اپنے مذہب کی وجہ سے اسے کھل کر سانس لینے کی اجازت نہیں دے سکتے. وہ پیرنٹس جو اپنے ہومو سیکسولز بچوں کو ساری زندگی سیدھے راستے پر چلانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ مذہب جو ہومو سیکسولز کو موت کی سزا دیتا ہے، وہ قانون جو ہومو سیکسولز کو ہارمون کے انجیکشن دیتے ہیں، سبھی ایک برابر سفاک بروٹل ہیں. وہ قدرت سے جنگ لڑنا چاہتے ہیں.
اگر قوم لوط خدا نے ہومو سیکسولیٹی کی وجہ سے تباہ کی تھی تو خدا نے ایک قوم میں اتنے ہومو سیکسولز پیدا ہی کیوں کیے تھے؟ اگر ہومو سیکسولیٹی فیلنگز رکھنا گناہ ہے تو یہ گناہ خدا نے کیا ان لوگوں میں ہومو سیکسولیٹی فیلنگز رکھ کر۔ خدا نے ان کو ہومو سیکسولیٹی فیلنگز ہی کیوں دی تھی؟ مگر انسان کے بنائے یہ خدا نیچر کی حقیقت کو کیا خاک سمجھیں گے؟ ان کی سوچ تو انسان کی سوچ اور نفسیات سے بھی چھوٹی ہوتی ہے۔ لوگ ان دیکھے اور جھوٹے خدا کی محبت میں جان دے سکتے ہیں، مگر انسان ایک دیکھے بھالے اپنے جیسے خود جیسے انسان سے محبت نہیں کر سکتا۔ اذیت پسند یہ غیب خدا جو نظر بھی نہیں آتے، اس کے لیے کسی کی جان لی جا سکتی ہے، مگر نیچرل لو قدرتی محبت کی وجہ سے کسی سے آزادانہ محبت نہیں کی جا سکتی۔ خدا تو ان سب کا گناہ گار ہے جن کے دل میں محبت تو ہے، مگر ان کو محبت کرنے کی